बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अली हुसैन स्काई न्यूज़ के साथ एक बार फिर से हाज़िर हूँ। बड़ी अहम तरीन चीज़ें हो रही हैं पाकिस्तान की सियासत में, और जो लोग पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ छोड़ गए थे वो अब एक ग्रुप बना रहे हैं, ग्रुप बंदी कर रहे हैं, जैसे गीदड़ करते हैं शेर के अगेंस्ट। तो अब एक ग्रुप बंदी हो रही है, वो मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन कौन कर रहा है। आज जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो गए हुए थे लाहौर, उन्होंने लाहौर में डेरे लगा लिए हैं। जैसे आपको बताऊं कि जो जरदारी साहब हैं, जब पंजाब का मामला होता है, जब पंजाब में तोड़ फोड़ करनी होती है क्या कहते हैं कैंडिडेट्स की, और ख़रीदो फरोख्त करनी होती है, लोटे बनाने होते हैं, या फिर क्या कहते हैं जो तरफदारियाँ होती हैं वो दूसरी तरफ चेंज करनी होती है, तो जरदारी साहब का मानना ये है कि उस एरिए में जाके डेरा लगा लो और वहाँ पर नोटों की बोरियाँ और नोट लेकर पहुँच जाओ, तो हॉर्स ट्रेडिंग शुरू कर देते हैं। इसी तरह अब जब आपने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर जो कचरा था, जिसको कचरा कहा जा रहा है, कुछ माहिर कवानीन जो हैं, कुछ बड़े सियासतदान जो हैं, वो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब से ये जो लोग अलग हुए हैं ये कचरा थे, ये पहले भी किसी न किसी पार्टी के साथ अटैच रहे हैं, वहाँ से इन्होंने पीठ दिखाई है, और ये इनका पुराना वतीरा है कि कभी भी ये जब देखते हैं कि किसी भी सियासी पार्टी के ऊपर एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से या ओवरऑल कोई मुश्किल वक्त आता है, तो ये लोग जैसे फसली बटेरे होते हैं ना, जिधर फसल अच्छी होती है वहाँ पर चले जाते हैं। तो अब भी ऐसा ही हुआ है कि इमरान खान साहब के ऊपर जो क्रैकडाउन है, इमरान खान साहब को जो माइनस करने की कोशिश की जा रही है, और इमरान खान साहब के साथ जो पाकिस्तान की जमहूरियत कर रही है इस टाइम, जो ये नाम नहाद डेमोक्रेट्स बैठे हैं मरासला हुकूमत के, तो इन्होंने जब देखा है कि अब इमरान खान साहब को माइनस कर देने की कोशिश मुकम्मल हो रही है और क्रॉस लगा दिया गया इमरान खान साहब के ऊपर, और उसके नतीजे में कोई भी छोटा मोटा एक्ट होता है तो हमें पुलिस उठा के ले जाती है, बार बार ले जाती है, हमें नंगा किया जा रहा है, हमें एक्सपोज किया जा रहा है, हमें छित्तर मारे जा रहे हैं। तो इन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ छोड़ दी। एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने बैठता है उसके खंदो ख्वाल से अंदाज़ा हो जाता है कि ही इज़ गोइंग राइट नाउ। तो वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से अलग होकर जो लोग अलग हुए हैं वो अब एक ग्रोह बना रहे हैं, जिसकी क़यादत करेंगे जी जहांगीर तरीन साहब। मैं आपको बता दूं कि जहांगीर तरीन साहब जब नाअहल हुए थे तो इमरान खान साहब के साथ उनके मामलात ख़राब हो गए थे आहिस्ता आहिस्ता। तो उसके बाद भी इमरान खान साहब ने उनके जो बेटे अली तरीन हैं उनको क्या कहते हैं एक टिकट दी थी, जिसके ऊपर अवाम ने उनको मुस्तरद कर दिया था। अवाम ने उनको जीतने नहीं दी थी, वो सीट जो अपने बाप की सीट थी वो अली तरीन साहब नहीं जीत पाए थे, भले ही इमरान खान साहब ने उनको टिकट दिया था, क्योंकि अवाम भी बाशऊर हो चुकी है, और इमरान खान साहब ने यही वो जिन्न है जो कूजे से बाहर निकाला है शऊर का, यही वो बोतल से निकला हुआ जिन्न है। मैं आपको बता दूं इसकी और मिसाल के जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उन्होंने भी जो इलेक्शन हुए थे ज़मीनी इलेक्शन, उन्होंने अपनी बेटी को टिकट दिया था, जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का वो जो नैरेटिव है कि मोरूसी सियासत, उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स ने उनको वोट दिए मगर वो जीत नहीं पाई। अब ये लोग इकट्ठे हो रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का नाम इस्तेमाल करना चाहते हैं, थोड़ा सा चेंज करेंगे उस नाम को। फॉर एग्जांपल पीटीआई है तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है तो पाकिस्तान तहरीक-ए-हकीकी रख देंगे, या पाकिस्तान तहरीक क्या कहते हैं आज़ादी रख देंगे। इस तरह का कोई भी नाम ये चेंज करेंगे और एक पार्टी क्रिएट करेंगे, और इनका मोटो ये होना है कि जो इनका जो निशान है वो भी बल्ले से मैच करता हो, झंडा सेम तकरीबन थोड़ी सी डिफरेंस हो उसमें। ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब का जो वोट बैंक है वो किसी तरीके से हम गेन करें, और इनको एक और शक भी है, वो भी मैं आपको बता दूं। ये चाहते हैं कि जो लोग ये छोड़ के गए हैं, इनको अभी भी ये लग रहा है कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो हमारे साथ खड़ी है, हम किसी पार्टी के साथ भी अटैच हुए वो जीत जाएगी, ऐसा नहीं है। वोट इमरान खान साहब का है,
ہم نے سروے دیکھا ہے, ہم نے سروے کروایا بھی ہے. میں نے خود ذاتی طور پہ فیصل آباد میں سروے کروایا ہے, اور مجھے جو رپورٹس آئی ہیں وہ بڑی اسٹرانگ ہے. 90+ چلی گئی ہیں رپورٹس ان 14-15 دنوں میں, 9 مئی سے پہلے اور 9 مئی کے بعد. اور جو یہ لوگ کیا کہتے ہیں, ابھی ان کو غیرت اور ضمیر جاگ رہے ہیں کہ ہم پریس کانفرنس کر کے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کر رہے ہیں اور ان کو ڈنڈے سے کروائی جا رہی ہے. ان کو چاہیے تھی 9 مئی والے دن الگ ہو جاتے, 9 مئی سے دوسرے دن الگ ہو جاتے اور بتاتے کہ یہ واقعہ اس طرح ہوا یا اس میں کون لوگ انوالو ہیں. لیکن اب ان کے ذاتی مفاد ہیں. تو سروے سے مجھے اندازہ ہوا ہے کہ ہر 10واں بندہ جو ہے 10ویں میں سے 9 بندے یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان صاحب حقیقی لیڈر ہیں, اور جدھر بھی وہ کسی بچے کو بھی ٹکٹ دے دیں گے اپنی, تو وہ انشاءاللہ MP یا MNA ہوگا, پارلیمنٹ میں جائے گا. اور یہ میں آج کی آپ کو اپڈیٹ دے رہا ہوں کہ میں نے خود سروے کروایا, مجھے اس چیز سے اندازہ ہوا ہے. اس کے علاوہ جو سپریم کورٹ کے سو موٹو ایکشن جو تھا, جتنے بھی معاملات تھے سو موٹو 183 کے اور 184 کے جتنے بھی وہ کیسز ہیں, ان کے اوپر جو نظر ثانی کی اپیل تھی اس کے اوپر آج کیا کہتے ہیں صدر مملکت نے سگنیچر کر کے اس قانون کو پاس کر دیا ہے. اور یہ ججز کو بھی اس بات کا علم ہوا ہے, اور ججز بھی حیران ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد جو نظر ثانی کی اپیل ہے اس میں ٹائم بھی دیا گیا کہ اتنے ٹائم کے اندر نظر ثانی کی اپیل دائر کی جا سکتی ہے. اور اب نواز شریف صاحب اور جہانگیر ترین کے لیے راستے ہموار ہو گئے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ جہانگیر ترین ایک ٹولہ بنا رہے ہیں, نواز شریف بھی اس ٹولے کا حصہ ہی ہے تقریباً, لیکن یہ راستے ہموار کیے جا رہے ہیں. یہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے, جو مریم صاحبہ کہتی تھی کہ میرے والد صاحب کے بغیر تو الیکشن ہوگا ہی نہیں, آئیں جی بی صاحبہ والد صاحب کو لے کے آئیں, اور قوم انتظار کر رہی ہے کہ کس طریقے سے ان کو ووٹ دینا ہے اور کس طریقے سے ان کو کیا کہتے ہیں انڈے اور ٹماٹر مارنے ہیں, یا جتنی عزت افزائی پاکستان میں ان کی پہلے کی جا رہی تھی چور چور کی, اور دنیا کے ہر کنٹری میں دوبارہ ہوگی, آپ لے کے آئیں. تو یہ ایک جو بل تھا اس کو بھی پاس کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں کہ بول نیوز جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن کے بعد اور جو رجیم چینج آپریشن ہوا ہے اس کے بعد بہت سارے جو نیوز چینل تھے انہوں نے پہلے ہی سرنڈر کر دیا تھا حکومت وقت کو, کنٹرولڈ ہو چکے تھے. لیکن بول نیوز جو تھا, بول چینل, یہ کافی مطلب کہ اسٹرانگ رہا, اس نے بڑے مشکلات بھی جھیلیں, مگر اب ایسا لگ رہا ہے کہ بول نیوز نے بھی سرنڈر کر دیا ہے. آپ ان کے جو پروگرام ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, جس میں خاص کر کے ڈاکٹر فضا اکبر ہیں, وہ ایسے نہیں چلے گا آپ, اور اس کے علاوہ 2-3 اور پروگرام ہیں. آپ کو اندازہ ہو جائے گا ان کو سننے کے بعد کہ بول نیوز پراپرلی سرنڈر کر چکا ہے. کیوں؟ ایک تو سمیع ابراہیم صاحب جو ہیں وہ بھی گرفتار ہیں, جو بول نیوز کے پریزیڈنٹ ہیں, ان کو بھی اغوا کیا ہوا ہے, پتہ ہی نہیں ہے کہاں پر ہے. اور دوسرا کیا کہتے ہیں عمران ریاض خان صاحب, ان کو نکال دیا گیا تھا. تو جو شعیب اختر ہیں, جو شعیب شیخ جو ہیں کو چیئرمین, تو ان کے اوپر بھی بہت کچھ ٹارچر ہوا, ان کو بھی بڑا کچھ فیس کرنا پڑا. تو اب لگتا ہے ایسا ہے کہ انہوں نے اس بات کو مان لیا کہ حکومت یہ ہے اور اسی کے ساتھ ہم نے چلنا ہے, اپنا کاروبار بھی اور روزگار بھی چلانا ہے. لیکن ہمیں ان سے اختلاف نہیں ہے, نیوز چینل ہے تو باقی اگر کنٹرولڈ ہے تو یہ بھی ہو گیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا. سوشل میڈیا جو ہے وہ اس ٹائم ایکٹیو ہے. اس کے علاوہ جو ایک ٹویٹ عمران خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, اس کے اوپر میں ذرا تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا کہ قانون کی حکمرانی کو پوری طرح سے پشت ڈالتے ہوئے یہ فسطائی حکومت جنرل مشرف کے مارشل لا کو بھی پیچھے چھوڑ گئی ہے. تحریک انصاف کو کچلنے کے لیے یک نکاتی ایجنڈے پر کام ہو رہا ہے. اس دوران ملکی معیشت اوندے منہ تباہی کی گہری کھائی میں گر چکی ہے. اوپن مارکیٹ میں $315 کا ہو چکا ہے, اور جبکہ شناختی کارڈ نہ رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے ڈالر جو ہے وہ 320 اور 325 کے قریب چلا گیا ہے. سرکاری اور اوپن مارکیٹ کے نرخ میں 30% ڈالر کا فرق ہے, اور 30 روپے, یعنی کہ معیشت میں ڈالر کی ذخیرہ اندوزی بھی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے اور کافی کچھ کہا. انہوں نے کہا پی ڈی ایم رہنماؤں کے اربوں ڈالر
بیرون ملک تجوریوں میں محفوظ ہیں، چنانچہ یہ قابل فہم ہے کیونکہ انہیں معیشت کی تباہی کی رتی بھر بھی فکر نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستانی مقدر اسٹیبلشمنٹ ملک کو مکمل معاشی تباہی و بحالی کی دلدل میں گرنے کی اجازت کیسے دے سکتی ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ان کی ساری دولت باہر پڑی ہے، اور جیسے ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے تو ان کو بیٹھے بٹھائے گھروں میں اربوں روپے کا فائدہ ہو جاتا ہے بغیر کسی انویسٹ کے۔ تو یہ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ میری تھوڑی سی ہیلتھ کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے کیونکہ میں تھوڑا بیزی تھا ایک کام میں، تو مجھے نزلہ فلو وغیرہ ہو گیا۔ باقی اپنا خیال رکھیں، اپنے بھائی کے اس چینل کا خیال رکھیں۔ نئی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔